अस्सलाम वालेकुम। मोहम्मद रज़ा सिद्दीक अपने प्रोग्राम मैथ्स व्यूज़ के साथ हाज़िर खिदमत है। बजट कैसा होगा, कैसा होना चाहिए, या ना ही बातें करें, वो तो अखबारी इश्तिहार पे सारी तोता मैना की कहानी चल रही है और हुकूमत नाकाम हो चुकी है जनाब। ज़रा गुफ्तगू करेंगे। डॉक्टर आफिया सिद्दीकी केस का अब क्या होना है समझ सकते हैं। कहने से पहले ही आपको अंदाज़ा हो जाना चाहिए क्या होना है। बहुत से लोग चेहरे बेनकाब होने, तो उससे आप अंदाज़ा हो सकता है कि क्या होगा। फिर हमारी अदालतों के कॉन्टेक्स्ट के हवाले से आप सुनते हैं, लेकिन उससे पहले जो मैं 3-4 चीज़ें, एक तो अदालती जो है ना, अदालती पॉलिसी कमेटी, नेशनल जुडिशल पॉलिसी कमेटी, वो कफ़ायत शहरी के नाम पर पूरा बेवकूफ़ बनाया हुकूमत पाकिस्तान ने। मिला क्या है, मैं तो हैरान होता हूँ। मैं तो पहले दिन से इत्तफाक ही नहीं करता कि 2 दिन की छुट्टी क्यों दी है अदालत। नाइंसाफ़ी तो हर रोज़, नाइंसाफ़ी रुक गई है आपकी हर रोज़। और अल्टीमेटली जो है हमारी बार वोकला कन्वेंशन से ये मुतालबा जब आया है, तो फिर इनको पीछे हटना पड़ा। आंखें बंद करके हुकूमत का भी आपका इनसे क्या ताल्लुक हो। हुकूमत के करते हैं वो जो मर्जी करते हैं, आपका काम तो इंसाफ राम करना है। और ये 2 नोटिफिकेशन अब आ गए हैं और मंडे से, यानी अब और बड़ी मजेदार बात बताऊं, कब विड्रॉ किए हैं, जरा समझ रहे हैं आपने, कब विड्रॉ किए हैं जब छुट्टियां होने वाली हैं यार। इतना अरसा आपने, इतना अरसा ये मिला, मैंने, मुझे तो कुछ समझ नहीं आया इसका फ़ायदा क्या हुआ है। लाइन आप बताए ना क्या। मैंने तो ट्वीट भी किया इस हवाले से, कोई पता नहीं है। और ज़रूरी टैक्स जो है ना, उसके नफाज के ऊपर ऑर्डर जारी किया, यानी ऑर्डर पहले जारी कर दिया जी। और ये दरख्वास्त जो है ना, जुडिशल एक्टिविज़म पैनल शेख इम्तियाज़ महमूद और एजाज शफ़ी की वगैरह की तरफ से दायर की गई थी। और ये है कि ये बुनियादी तौर के ऊपर जो है ना, अपना जो मैं बातें कहना चाहता हूँ कि इसका नफाज जो है ना, इंतज़ामिया नहीं कर सकती, रूल्स के ज़रिए नहीं हो सकती। टैक्स लगाने का इख्तियार जो है वो पार्लियामान को है। पार्लियामान को टैक्स लगाने का इख्तियार है, सही है ना जी। और उसको समझना है कि वो है क्या, तो आपको आसानी हो जाएगी सारी चीज़ों को समझने के लिए। कानून साजी के लिए कानून बनाओ, मैं आपको रोका कैसे, लेकिन रूल्स के ज़रिए ये नहीं हो सकता। ये PDL के हवाले से भी ठीक है ना जी। मैंने असेसमेंट, मुतालबात और रिकवरी, पूरा प्रोसेस ऐसे थोड़ा होना है आप लोगों ने कहा ना नहीं कर जाए। और जो आप टैक्स वसूल किया वो भी वापस करने के हवाले से मैंने बात की। साथ इसके साथ जुड़ा हुआ है पेट्रोलियम डेवलपमेंट लेवी। बड़ा अरसा, यानी ये गालिबन अप्रैल 7 से मैंने ये मामला पेंडिंग पड़ा हुआ था। बार बार मैं इसका इजहार कर चुका हूँ डिवीज़न बेंच के पास। अल्टीमेटली जो है ना, इस पर आप नोटिस जारी किया। वो गालिबन अदालत का ख्याल था कि ये तयशुदा मामला है। मैं कहा ये हुआ ही नहीं है। ज़फ़र इकबाल झगड़ा का केस आप पढ़ के देखें, वो तो बात हो रही है पेट्रोलियम डेवलपमेंट लेवी की। मैं तो वो कर ही नहीं रहा बात। और जवाब इसमें मांग लिए जुडिशल एक्टिविज़म पैनल और वहीद शहजाद भट्ट की तरफ से। और पार्लियामानी मंजूरी के बगैर आयद है और बढ़ाने का चैलेंज है। अगर बढ़ाना भी है तो पार्लियामान आके करे ना सारे, ठीक है ना जी। इस पर जवाब मांग लिया। मुसलसल इजाफा है, ज़्यादती है, और एग्जेक्टिव को ये निज़ाम दी है। और कानूनी हदूदों के कयूद जो है ना, ये वो जो है उसके बगैर ये सारा कुछ आपने किया है। और NFC अवार्ड के काबिलियत की तकसीम हासिल से बाहर भी रखा है। वो कैसे आप रख सकते हैं, लेकिन ये रखा हुआ है बाहर। और जस्टिस हसन नवाज मखदूम और जस्टिस खालिद इसाक पर मुश्तमिल है। और अदालत को ये सोचना चाहिए था, छुट्टियों के बाद रखा, गर्मी की छुट्टियाँ हर महीने लगाते रहें, चलने थे। वो एक लंबा काम ही को नहीं था, छोटी सी बात थी, छुट्टियों में भी रखते, इसमें क्या अर्ज था। लेकिन बहरहाल हमारा तो काम ये है कि आप तक मैं बातें में वो रखता रहूँ और आपको बताता रहूँ कि जुल्म और ज़्यादती क्या हो रही है। दूसरा अहम मामला जो है वो आपको पता होना चाहिए। ख़ास तौर पर मैं क्या कहना चाहता हूँ वो पता होना चाहिए आपको। वो है सिंबल, इंतखाबी निशान लेने के हवाले से। मैंने ट्वीट भी किया है। वो ट्वीट आपने यकीनन पढ़ लिया होगा सब ने, और उसे आपको अंदाज़ा भी होगा। मैंने ये देखें, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के ना जो लोग भी कर रहे थे, करता धरता थे, उन्होंने कई ऐसे काम हैं जिन्हें सेक्शन 215 चैलेंज नहीं किया। अगर सेक्शन 215 चैलेंज किया था तो सिंबल लेके पार्टी बचती थी, लेकिन नहीं, अभी तक चैलेंज नहीं किया। और मैंने तो को पता है, मैं तो पहले दिन से ही आके, मैंने जब वापस आया था UK से, मैंने आते ही फ़ौरन ये चैलेंज किया था। और आपको याद होना चाहिए, जैसे शायद बिलाल हसन बहुत से आईनी फैसले किए, हालांकि वो सिविल केसेस देखते तो चले, उनकी मर्जी है, वो कर सकते हैं भाई। उन्होंने पॉलिटिकल पार्टी को एसोसिएशन बना दिया था और रिपोर्टेड जजमेंट है। और बहुत लोग इसको गलत, है ही गलत यार। बहुत लोग कहने की क्या बात है, पॉलिटिकल पार्टी आर्टिकल 17(1) में आती ही नहीं।
آپ نے 17 میں کیسے پولیٹیکل پارٹی ڈال دی؟ اس کا ڈویژن بینچ میں چیلنج کیا تھا، وہ لارجر بینچ بنانے کا تھا، آج تک وہ لارجر بینچ نہیں بنا. کمال کی بات ہے. یہ ہے نظام انصاف جس کا میں ذکر کرتا ہوتا ہوں، اور اس کا جواب کسی کے پاس نہیں ہے موجود ہے. اور یہ بڑی زبردست بات ہے، سنگل جج کے پاس لگا، انہوں نے میرا پوائنٹ کو بڑا جج کیا، سیس کیا، انہوں نے جج صاحب کے پاس بھیجا، انہوں نے کسی اور جج کے پاس بھیج دیا، جن جج صاحب کے پاس بھیجا انہوں نے اس کو درخواست کو خارج کر دیا. بھائی خدا رہا نظر آ رہا ہے، میں آنکھیں بند کر کے جو میں بات کہہ رہا ہوں میری پوائنٹ بڑا وزن ہے، لیکن نہیں. اب ہر لارجر بینچ کے لیے بھیجتا. اب لارجر بینچ کب بنے گا یہ اب سمجھ ہی سکتے ہیں. پھر میں کیا کہوں گا کہ کب بنے گا کیا نہیں بنے گا، لیکن معاملے ہم اٹھاتے رہیں گے، یاد رکھیے گا. اور میں اٹھاتا رہتا ہوں، میں آرام سے بیٹھنے والا آدمی ہوں ہی نہیں. ٹھیک ہے جی، آپ سمجھ سکتے ہیں اس بات کو سامنے رکھتے ہوئے. اب آتے ہیں آگے. اچھا بجٹ پہ جو ہے نا، بجٹ پہ میں کوئی اتنا خوش نہیں ہوں. وجہ کیا ہے کہ حکومت کے پاس کہنے کے لیے کچھ نہیں ہے جناب. ٹھیک ہے، آج جسے پروگرام ریکارڈ کر رہا ہوں اس وقت بجٹ پیش ہو رہا تھا، اور بہت بڑا بجٹ ہے. صدارت تو آپ کو پتہ ہے یا سادہ کی کریں گے، لیکن پاکستان تحریک انصاف باہر بھی احتجاج کرے گی اور اندر بھی احتجاج کرے گی. ٹھیک ہے نا. یہ ترقیاتی بجٹ کا حجم 3675 ارب مقرر کیا ہے. وفاقی اور صوبائی ترقیاتی پروگرام شامل نہیں ہیں. 1000 روپے سرکاری اداروں کے ترقیاتی منصوبوں کے لیے 451 ارب روپے کی جو بات ہو رہی ہے، اور صوبائی سطح پر سندھ کے ترقیاتی کے لیے 770 ارب روپے، پنجاب کے لیے 749 ارب روپے، خیبر پختونخوا کی 455 اور بلوچستان کے لیے 250. یہاں پیٹرولیم ڈیولپمنٹ لیوی پہ دیکھیں کیا آتا ہے. کچھ نہ کچھ امینڈمنٹ ضرور لے کے آئیں گے، میں وقت سے پہلے بتا رہا ہوں. یعنی وہ کوشش کریں گے میری ریٹ کو فرسٹریٹ کرنے کی، لیکن میں نے بجٹ کے آنے سے پہلے نوٹس جاری ہو چکا ہوا ہے اس کے اوپر. تو کوشش ہوگی، کریں، مزہ آئے گا نا بھائی. میں تو آئین اور قانون کی بات کر رہا ہوں، میں کوئی سے ہٹ کے بات نہیں کر رہا، یہ یاد رکھیے گا. I'm very clear about it. اور سیلز ٹیکس اور عام بندے کو کوئی فائدہ نہیں ہے سر. جو ایگزمپشنز وغیرہ جو ملی تھیں، جو کھانے پینے کے حوالے سے تھی، وہ ساری ایک طرف رکھ کے گئی ہیں جی. ٹھیک ہے نا جی. اور اب جو میں نے باتیں کہی تھی نا محسن نقوی صاحب کے بارے میں، اب وہ آ گیا انہوں نے، اور کوئی کسی قسم کی ملاقات نہیں، واضح کر دی وزارت داخلہ نے. انہوں نے کہا ہے کہ جو خبریں جو گردش کر رہی ہیں بے بنیاد ہیں، ہر حقائق کے منافی ہیں. اور جو دونوں رہنما، اب یہ بات کا جواب جو ہے نا یہ سہیل آفریدی صاحب ہی دے سکیں گے تو زیادہ بہتر رہے گا. ہم ٹھیک ہے نا جی. وفاقی آئینی عدالت میں اب ڈاکٹر عافیہ صدیقی بڑے ظلم اور زیادتی ہے ان کے ساتھ. احمد قاسم والی کہانی بھی آپ لوگوں کو پتہ ہے، پر یہ بھی یاد رکھیے گا. ٹھیک ہے نا جی. اور وزیر اعظم اور کابینہ کے خلاف توہین عدالت کی کارروائی جن جج صاحب نے دی تھی، آپ سمجھ سکتے ہیں آپ کون رہ گیا وہاں، وہ بھی سمجھ سکتے ہیں. اور 2 رکنی بینچ سماعت کرے گا، اور اسلام آباد ہائی کورٹ کے فیصلے کو چیلنج کیا ہوا. اور اس میں کیا ہونا ہے، پہلی ڈیٹ پہ سسپینڈ ہوئے نا. وہ وقت سے پہلے بتا رہا ہوں یار، میں کو توبہ نعوذ باللہ، میں کو ولی شلی کی باتیں نہیں کر رہا. یہ ہمیں پتہ ہے کیا ہونا ہے، نظر آ رہا ہے. اور آخری بات جو میں نے آپ کے ساتھ وہ رکھنی ہے، وہ بہت ضروری ہے. مصطفیٰ عامر کیس کے حوالے سے جو آپ سمجھ سکتے ہیں کہ ملزم ارمغان نے وکیل ہی کو فارغ کر دیا، خود چلانے کا اعلان کیا، اور استعارہ دہشت گردی ذات مصطفیٰ عامر قتل کیس میں 6 مقدمے سماعت ہوئی. ملزمان ارمغان کی ایک بار پھر کیسز کے التوا کی کوشش، ملزم نے بغیر وکیل کیس آگے بڑھانے کی کوشش سے انکار کر دیا. عدالت نے ملزمان ارمغان کو وکیل کی حاضری یقینی بنانے کی ہدایت جاری. یہ ہوتا ہے یہ سارا کچھ معاملہ، یہ چلتے رہتے ہیں اس طرح ہی. آپ یہیں سے سمجھ سکتے ہیں کہ کیا ہونا ہے کیا نہیں ہونا. اب جیل حکام جو ہے نا، وہ ملزمان جو ہے نا ارمغان اور شیراز کو عدالت میں پیش کیا، اور جو ہے نا ان کی والدہ جو ہے ارمغان کی پیش ہوئیں، اور بغیر کیس کے، یعنی طریقہ کار جرن کرانے کا یہ بڑا آسان طریقہ ہے. میری درخواست ضمانت کی سنوائی کی جائے. ماضی سزائے موت کے مقدمات وکیل کی موجودگی کے بغیر نہیں چلائے جا سکتے. آئندہ سماعت تک وکیل بنائیں، ورنہ یہ نہیں چلے گا. 17 جون کے لیے ملتوی کی ہے. اور آپ کو یاد ہونا چاہیے ملزمان ارمغان اور شیراز کے خلاف مصطفیٰ عامر قتل کیس ہے. پولیس مقابلہ، غیر قانونی اسلحے اور صحافی پر حملے کے مقدمات درج ہیں. اگلا ہفتہ بہت اہم ہے، بہت ہی عام سی سماعتیں ہونی ہیں. ابھی کل کا دن بھی ہے، پرسوں کا دن بھی ہے. میں سارا کچھ بتاؤں گا یار، میں آواز اٹھاتا رہوں گا. آپ کو پتہ ہے میں نے وہ انٹرنیٹ والا معاملہ، وہ چھوٹا معاملہ نہیں، بہت ہی عام معاملہ، آخری میں بات بتاتا ہوں آپ کو. اور وہ اٹھایا میں نے انٹرنیٹ کا. آپ کو پتہ ہے انٹرنیٹ کے ریٹس بہت بڑھ گئی ہیں، اور پی ٹی اے کوئی خاموشی ایک طرح سے اختیار کی ہوئی نا، کچھ نہیں کر رہی. پی ٹی اے کا اب آپ کے سامنے موجود ہے، ریکارڈ کے اوپر چیزیں موجود ہیں. میں تو ایسی کوئی بات نہیں کرنا چاہتا
لیکن آپ کو پتہ ہونا چاہیے کہ اس وقت پی ٹی اے جو ہے وہ معاملات کو کس طرح لے کے چل رہا ہے. کوئی ادارہ نہیں بھائی، نہ اوگرا، نہ پیمرا، نہ نیپرا، معذرت کے ساتھ. اور اگر ہم عدالتوں میں جائیں تو عدالتیں گلا کرتی ہیں کہ آپ وہاں کیوں نہیں گئے. بھائی وہاں کہاں جانا ہے؟ ذرا بتا دیں، ذرا ہم بھی سمجھنا چاہتے ہیں وہاں کہاں جانا ہے، وہاں میں کیا کہوں گا جا کر جی. ٹھیک ہے نا جی. 93% جو ہے نا پیکج جو ہے نا وہ بڑھ گئے ہیں، اور سروس کا معیار جو ہے وہ گرتا جا رہا ہے. پتہ ہے اس میں وارد بھی چلا گیا مارکیٹ کے اندر سے، اور ٹائنور بھی چلا گیا، اور ان کی جگہ جن جن لوگوں نے لے لی ہے وہ آپ کے پاس پتہ ہے آپ کو. جی بالکل پتہ ہونا چاہیے آپ لوگوں کو. اب یہ کام جو ہے ان لوگوں کے کام ہے جو نہیں کرتے، پھر الٹیمیٹلی ہم نہیں کر رہے ہیں نا جی. اجازت چاہتا ہوں. السلام علیکم. اللہ حافظ. پاکستان زندہ باد.